अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। मेरा नाम है सुंबल और मैं आज आपको उर्दू पढ़ाऊंगी। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं आज हम हिस्सा ग्रामर में से क्या पढ़ने बच्चों लगे आज हैं। हम हिस्सा ग्रामर में से फाइल, फेल और मफूल के बारे में तफसील से बात करेंगे। तो बच्चों सबसे पहले हम फाइल की तारीफ, उसकी मिसालों के बारे में पढ़ेंगे। फिर हम इसी तरह फेल और फेल की तारीफ और फेल की मिसालों के बारे में पढ़ेंगे और बिल्कुल इसी तरह मफूल की तारीफ और उसकी मिसालों के बारे में पढ़ेंगे कि आपको इन तीनों की मुकम्मल तौर पर समझ आ जाए। तो चलिए चलते हैं, हम देखते हैं इन तीनों की तारीफ और मिसालें। तो बच्चों जो सबसे पहले जिसकी तारीफ और मिसालों के बारे में हम आज पढ़ेंगे वो है फाइल। और देखते हैं इसकी तारीफ क्या है। काम करने वाले को फाइल कहते हैं। तो बच्चे अब काम करने वाले कौन है? आप भी काम करते हैं तो आप भी फाइल हैं, मैं भी काम करती हूँ तो मैं भी फाइल हूँ। तो जो काम कर रहा होता है, आप या मैं या कोई और इंसान, तो वो फाइल होता है। तो बच्चों अब देखते हैं कि फाइल की मिसालें क्या है। तो मिसाल नंबर 1 क्या है? अली ने आम खाया। अब आप इसके बारे में सोचें कि यहाँ पर फाइल कौन है। जी बिल्कुल सही कहा, यहाँ पर फाइल जो है अली। यहाँ पे फाइल अली है क्योंकि अली काम कर रहे हैं। अली ने आम खाया। अली आम खा रहा है तो यहाँ पर फाइल अली है। तो चलिए अब देखते हैं कि दूसरी मिसाल में फाइल कौन है। ज़ारा ने किताब पढ़ी। चलो बच्चों अब जल्दी से बताएं कि यहाँ पर किताब कौन पढ़ रहा है। जी शाबाश, ज़ारा क्या है? फाइल। यहाँ पर फाइल कौन है? ज़ारा, क्योंकि ज़ारा ने किताब पढ़ी। शाबाश प्यारे बच्चों, आपको तो बहुत जल्दी समझ आ गई। अब हम देखते हैं किताब में दी गई सरगर्मी के बारे में कि उस सरगर्मी में क्या है और आपने उसको मुकम्मल कैसे करना है। मंदरजा झील अफ़आल के साथ फाइल लगाकर मुकम्मल करें। यानी नीचे जो जुमलों में अफ़आल है, जो काम कर रहा है, इसको मुनासिब फाइल लगाकर उसको हमने मुकम्मल करना है। ठीक है बच्चों, तो चलिए हम देखते हैं। तो चलिए देखते हैं पहली मिसाल क्या है। डैश जागा। अब यहाँ पर आपने काम करने वाले का नाम लिखना है। बिल्कुल, यहाँ पर हम लिखेंगे अहमद। अहमद जागा। यहाँ पर आप किसी का भी नाम लिखकर जुमला मुकम्मल कर सकते हैं। अगर आप जागते हैं तो आप भी फाइल है, अगर मैं जागूंगी तो मैं भी फाइल हूँ। अब हम यहाँ पर देखते हैं दूसरी मिसाल को। डैश उड़ रहे हैं। तो कौन उड़ता है हवा में? बिल्कुल ठीक कहा, परिंदे। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर परिंदे कौन है? परिंदे फाइल है और हमने मुनासिब फाइल लगाकर जुमलों को मुकम्मल किया है। ठीक है बच्चों, अब देखिए हमारे इन दोनों जुमलों में अहमद और परिंदे क्या है? फाइल है, क्योंकि ये दोनों काम कर रहे हैं। तो चलिए बच्चों देखते हैं कि फेल क्या है, उसकी तारीफ क्या है और उसकी मिसालें कौन कौन सी है। फेल वो कलमा जिससे किसी काम का करना या होना जाहिर हो, फेल कहलाता है। मतलब जिसमें कोई काम हो रहा हो। पहले वाले में तो आप और मैं फाइल थे। अब जब हम कोई काम करेंगे तो वो काम फेल होगा। यानी आप जो आप करेंगे या मैं करूँगी वो काम फेल होगा। जो आप करेंगे या मैं करूँगी तो वो क्या होगा? शाबाश, फेल होगा। वो काम फेल होगा। फेल काम करने को कहते हैं। अब मैं आपको कुछ मिसालों के ज़रिए आपको समझाऊंगी और आपने उन्हें बहुत गौर से सुनना है। ठीक है बच्चों, तो चलिए हमारी पहली मिसाल है, फातिमा ने पुल तोड़ा। तो बच्चों सोचिए ज़रा, आप इसमें कौन सा काम हो रहा है? जी शाबाश बच्चों,
اس میں جو کام ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے پھول توڑنا۔ تو ہم یہاں پہ لکھیں گے ہمارا فعل کیا ہے۔ یہاں پر جو کام ہم کر رہے ہوتے ہیں وہ فعل کہلاتا ہے۔ یہاں پر توڑا فعل کہلاتا ہے۔ چلیے دیکھتے ہیں ہماری دوسری مثال کیا ہے۔ استاد سبق پڑھا رہا ہے۔ اب دیکھیے استاد کیا کر رہے ہیں۔ استاد سبق پڑھا رہا ہے تو پڑھانا کیا ہوگا؟ جی پڑھانا فعل ہوگا۔ جو کام استاد کر رہا ہے وہ کیا ہوگا؟ فعل، پڑھانا۔ بالکل صحیح سمجھے آپ لوگ، پڑھانا یہاں پہ فعل ہے۔ تو چلیے بچوں دیکھتے ہیں آپ کی کتاب میں دی گئی سرگرمی کے مطابق یہاں پر ہم نے آج کون سا کام کرنا ہے۔ مندرجہ ذیل جملوں میں سے فعل الگ کریں۔ اب یہاں پر ہمیں جملے دیے گئے ہیں، ہم نے ان جملوں کو پڑھنا ہے، اس کے بعد ہم نے ان میں سے فعل الگ کرنا ہے۔ تو چلیے بچوں دیکھتے ہیں پہلا جملہ کیا ہے۔ لڑکا بھاگ رہا ہے۔ اب آپ سوچئے اس میں فعل کیا ہے؟ جی بھاگنا اس میں فعل ہے۔ کیا ہے؟ فعل ہے۔ لڑکا بھاگ رہا ہے تو بھاگنا اس میں کیا ہے؟ بھاگنا فعل ہے۔ بھاگنا کیا ہے؟ فعل، کیونکہ وہ ایک کام کر رہا ہے، بھاگ رہا ہے۔ لڑکا کیا کر رہا ہے؟ بھاگ رہا ہے۔ میں دیکھتے ہیں عمر کیا کام کر رہا ہے؟ عمر سو رہا ہے۔ اس میں سونا کیا ہوگا؟ تو اس میں سونا ہمارا فعل ہے، ہم اس سے سونا الگ کریں گے۔ یہ کیا ہے؟ فعل۔ بچوں آپ کو تو دونوں مثالیں سمجھ آ گئی، تو اب چلتے ہیں اپنی اگلی تعریف کی طرف کہ وہ کس کی تعریف ہے اور اس کی سرگرمیاں کیا ہے اور اس کی مثالیں کیا ہیں۔ تو چلیے بچوں دیکھتے ہیں کہ مفعول کی تعریف کیا ہے۔ مفعول وہ شخص یا چیز جس پر فعل واقع ہو مفعول کہلاتا ہے، یعنی وہ چیز یا وہ شخص جس پر کوئی کام ہو رہا ہو۔ کون ہوتا ہے؟ جو کام کر رہا ہوتا ہے، اور فعل کیا ہے؟ جو کام ہوتا ہے۔ مفعول کیا ہوتا ہے؟ جس پر کام ہو رہا ہو۔ چلیے ہم یہاں پر کچھ مثالیں دیکھتے ہیں، انہیں کے ذریعے آپ کو سمجھاتے ہیں۔ مالی نے پودوں کو پانی دیا۔ یہاں پر مالی کون ہے؟ فاعل۔ یہاں پر مالی کون ہے؟ فاعل۔ پانی دینا کیا ہے؟ فعل۔ اور یہاں پر مجھے بتائے کہ اس میں مفعول کیا ہے؟ شاباش، پودے۔ مالی نے کن کو پانی دیا ہے؟ مالی نے پودوں کو پانی دیا ہے۔ تو اس میں مفعول کون ہوا؟ اس میں مفعول کون ہوا؟ جن پر کام ہو رہا ہے، پودے۔ ہم پودوں کو پانی دے رہے ہیں۔ مالی کیا کر رہا ہے؟ مالی پودوں کو پانی دے رہا ہے، تو اس میں مفعول کون ہے؟ پودے۔ تو چلیے اگلی مثال۔ احمد نے تصویر دیکھی۔ اس میں احمد فاعل ہے اور دیکھنا کیا ہے؟ فعل۔ یہاں پر کس پر کام ہو رہا ہے؟ شاباش، تصویر۔ یہاں پر تصویر پہ کام ہو رہا ہے، تو اس میں تصویر کون ہے؟ مفعول۔ احمد تصویر دیکھ رہا ہے، احمد کیا کر رہا ہے؟ تو ہم یہاں پہ مفعول کریں گے۔ مفعول کیا ہے؟ تو بچوں یہ تھی مفعول کی مثالیں، جس میں ہم نے دیکھا پودے اور تصویر مفعول ہے جن پر کام ہو رہا تھا۔ تو چلیے آپ کی کتاب میں دی گئی سرگرمی کو دیکھتے ہیں۔ مندرجہ ذیل جملوں میں مفعول لگا کر مکمل کریں۔ ہمیں جملے دیے گئے ہیں اور یہاں پر ہم مناسب سے مفعول لگا کر ان جملوں کو مکمل کرنا ہے۔ تو چلیے پڑھتے ہیں پہلا جملہ۔ عمر ڈیش سے کھیل رہا ہے۔ عمر کس سے کھیل رہا ہے؟ یہاں پر کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے جس سے عمر کھیل رہا ہے، تو ہم یہاں پہ لکھیں گے عمر گیند سے کھیل رہا ہے۔ یہاں پہ گیند کیا ہے؟ مفعول۔ اب ہم دوسری مثال کو دیکھتے ہیں۔ ایمان نے ڈیش کی تصویر بنائی۔ ایمان نے کس کی تصویر بنائی؟ ایمان نے گھر کی تصویر۔ ایمان نے انگور کی تصویر بنائی یا ایمان نے سیب کی تصویر بنائی۔ تو یہاں پر جو تصویر ایمان بنا رہی کیا ہے؟ تو ہم یہاں پہ لکھیں گے ایمان نے آم کی تصویر بنائی۔ ان جملوں میں گیند اور آم مفعول ہے۔ آج میں نے آپ کو فعل اور مفعول تینوں کی تعریفیں اور مثالوں کے ذریعے سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے، اور مجھے یقین ہے کہ آپ کو سمجھ آ بھی گئی ہو۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے باقی کی سرگرمیاں خود حل کرنا ہے۔ تو مجھے دے اجازت اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔